आजो सर आप इस तरफ आइए ना आप इस तरफ आइए घर साहब इधर आ जाए आजो थोड़ा उस तरफ हो जाए इज इट फाइन इज इट ओके इट्स ऑलराइट आर यू ओके आई एम ओके आई एम ओके लेकिन एक दो की सब इधर आओ सब बस इधर आप आ तो जाओ खुदा के लिए थोड़ा सा नजदीक आ जाए बताइए आई एम जस्ट गिविंग यू स्पेस ओके बिस्मिल्लाह करें जी तैयार है सब चले जी बिस्मिल्लाह रहमान रहीम शुक्रिया आप तमाम अहबाब का इलेक्ट्रॉनिक मीडिया प्रिंट मीडिया से आप तशरीफ लाए मैं हमारी दरख्वास्त पे आप तशरीफ लाए यहाँ पे आज पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के हवाले से सेनेटर शेरे रहमान साहब भी मेरे साथ हैं सेनेटर सलीम मानवी वाला भी और सेनेटर फरतुल्ला बाबर सेक्रेटरी जनरल पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पार्लियामेंटेरियन फॉर्मर सेनेटर रुखसाना जुवैरी साहब आपको ज़हमत इसलिए दी कि जो पॉलिटिकल सिचुएशन नई इमर्ज कर रही है और बिलखसूस कल की जो स्टेटमेंट्स फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर की आई जो उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस की आप अहबाब भी मौजूद थे और आपको अपॉर्चुनिटी नहीं मिली कि आप उससे कोई क्वेश्चन कर सकते वो एक रिटन स्टेटमेंट उनको दी गई किसी ने पकड़ाई अपने मैं नहीं समझता हूँ कि उनकी अपनी जहन की कोई सोच थी लेकिन एक बात बड़ी वाजह है कि 28 जुलाई के बाद से लेके कल तक जितनी भी प्रेस कॉन्फ्रेंसेस की या उन्होंने स्टेटमेंट्स जारी की ये एक स्टीरियोटाइप स्टेटमेंट है उनकी रिगार्डिंग कि जी मुझे क्यों निकाला गया मेरा जुर्म क्या लेकिन आप कल की उनकी तकरीर अगर आप देख लें तो उसमें वो सेल्फ कॉन्ट्रडिक्टरी बात है उसमें एक तो वो कहते हैं कि जी मुझे क्यों निकाला गया कामा पे निकाला गया और फिर कहते हैं मुझे इल्म है कि किस वजह से मुझे निकाला गया अगर उनको इल्म है तो ही शुड कम आउट विद इट कौम को बताएं कि क्या रीजंस क्या हैं अपेरेंटली पाकिस्तान के अवाम यह बात समझते हैं कि उनके खिलाफ एक एक्विजिशन थी उनके खिलाफ पटिशंस थी और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी सुप्रीम कोर्ट जाने से पहले इलेक्शन कमीशन में हम मौजूद हैं हमारा केस आज भी सेनेडाई एडजर्न हुआ पड़ा था जिसमें हमने उनकी डिसक्वालिफिकेशन सीख की थी इन्हीं तीन पटिशन में उनकी डिसक्वालिफिकेशन भी सीख की गई थी जो तीन पटिशनर्स थे और 126 दिन ये प्रोसीडिंग्स जारी रहीं उनको अपॉर्चुनिटी दी कि आप अपने डिफेंस में आपके पास कुछ है तो आप सामने लेके आए और मुझे समझ नहीं आती 28 जुलाई का जिस फैसले को ये क्रिटिसाइज आज कर रहे हैं और ये एक्यूज़ कर रहे हैं सुप्रीम कोर्ट को और फिर कुछ और हिडन हैंड्स की बात करते हैं तो अगर कोई हिडन हैंड्स हैं तो सामने आपके बताओ कौम को बताया कि आपके साथ क्यों ये सिलसिला हुआ आपके साथ ये रवैया क्यों इख्तियार किया गया बुनियादी बात यह है कि जो नैब लॉज हैं नैब लॉज की आपने वॉयलेशन की आपने मुल्क के कानून को तोड़ा और आपको फिर अपॉर्चुनिटी दी गई कि आप एक्सप्लेन करें कि आपके जो एसेट्स बियॉन्ड मींस जो इल गॉटन मनी के हैं आपने मुल्क का सरमाया लूटा और फिर अभी और बहुत सारी दास्तानें भी बाहर आनी शुरू हो गई हैं रेफरेंसेस आपके पास चले गए आपने तो 20 अप्रैल को जब जजमेंट आई थी तो आपने तो खुशियों का इजहार किया मिठाइयाँ बांटी अगर आपको ऑब्जेक्शन था आपको एतराज़ था इन प्रोसीडिंग्स पे तो आप डे वन ऑब्जेक्ट करते सुप्रीम कोर्ट के पास आपको ऑब्जेक्शन था तो आप डे वन GIT पे ऑब्जेक्ट करते जब ये सारा मटेरियल आपके खिलाफ इकट्ठा हो गया आप उसके रिस्पांस में कुछ कह नहीं सके आप उसके रिस्पांस में अपना डिफेंस नहीं दे सके और फिर आप कहते हैं हम कोर्ट्स का उस पर एतमाद भी करते हैं और उनका एहतराम भी करते हैं क्या यही एहतराम है कि जब एक सुप्रीम कोर्ट के बेंच ने 5 member bench ने आपके खिलाफ वर्डिक्ट दी और आप उसके खिलाफ गुफ्तगू कर रहे हैं और ये भी कहा जा रहा है कि मुझे पहले इल्म था कि मुझे निकाल दिया जाएगा तो ये सारी बातें आप 28 जुलाई से पहले उस बेंच के सामने पेश करते ना और अब जो सूरत हाल है ये क्राइसिस क्रिएट करना चाहते हैं मुल्क में ये इस सिस्टम को डीरेल करना चाहते हैं इनकी इंटेंशन ये है और ये उससे बेनिफिट लेना चाहते हैं लेकिन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ये समझती है कि हमने हमेशा सेक्रीफाइस किया
فار دی ڈیموکریٹک انسٹیٹیوشنز. ہم نے سیکریفائز کیا اس ملک میں جمہوریت کے لیے, ہم اس سسٹم کو ڈی ریل نہیں ہونے دیں گے. پانچ سالہ دور میں ہمارے خلاف بہت کچھ کیا گیا, لیکن ہماری قیادت نے, جناب آصف علی زرداری نے بڑے تحمل سے, بڑی بردباری سے اس سسٹم کی کنٹینیوٹی کے لیے بہت ساری چیزیں برداشت کیں. ان کو وہ زمانہ بھول گیا جب یہ خود کالا کوٹ پہن کے سسٹم کو ڈی ریل کرنے سپریم کورٹ چلے گئے تھے, تو وہ بھی آرٹیکل 184(3) کو انووک کیا تھا. آج اگر آرٹیکل 184(3) انووک ہو گیا تو آپ یہ چیخ کیوں رہے ہیں, اب چلا کیوں رہے ہیں؟ ہم سمجھتے ہیں کہ اس ملک میں جو کنٹینیوٹی سسٹم کی رہنی چاہیے, اسمبلیاں اپنی مدت پوری کریں اور عوام کو موقع فراہم کیا جائے کہ وہ اپنے نمائندے منتخب کر سکے. ایک اور امپورٹنٹ بات میں کرنا چاہتا ہوں کہ کنوکشنز جو ہیں جو کورٹ آف لاء سے ہوتی ہیں, ان کے خلاف ریلیف کورٹ آف لاء سے ملتی ہے, عوام سے نہیں ملتی. آپ پہ الزام تھا کہ آپ نے کرپشن کی, آپ کی کرپٹ پریکٹسز تھیں, اس لیے آپ نے کنسیلمنٹ کی اور آپ کو ڈسکوالیفائی کر دیا. اگر اس ججمنٹ سے آپ اگریوڈ ہیں تو فورم بھی پھر سپریم کورٹ وہی فورم ہے, اسی فورم سے جا کے آپ ریلیف لیں. اگر آپ سمجھتے ہیں کہ کوئی ایک نیشنل اسمبلی کی سیٹ پہ آپ الیکشن جیت لیں تو وہ آپ کا یہ کہنا اور آپ کی دختر کا یہ کہنا کہ عوام نے اس فیصلے کو مسترد کر دیا, تو یہ مناسب بات نہیں ہے. جو فورم ہوتے ہیں, آج بھی ہمارے خلاف جو فیصلہ آیا تھا قائد شہید ذوالفقار علی بھٹو کے کیس کا, ہم نے دوبارہ ریفرنس میں گئے ہیں. اس فیصلے کے بعد ہم کئی انتخابات جیتے, لیکن ہم نے کہا کہ ہم اسی فورم پہ واپس جائیں گے جس فورم سے ہمارے خلاف یہ فیصلہ آیا تھا, اور آج بھی ہمارا ریفرنس وہاں موجود ہے. اور ابھی بھی ریسنٹ جو پاکستان پیپلز پارٹی کی جو میٹنگ تھی, اس پہ اعتزاز احسن صاحب وہ کیس کو ری اوپن کروا رہے ہیں, اور بلاول بھٹو چیئرمین جو ہیں وہ اس میں پٹیشنر ہیں. اس کے علاوہ میرے اور دوست بات کرنا چاہتے ہیں. ہاں سیکنڈلی, آج بھی لاہور ہائی کورٹ میں جو دو اکیوز تھے ان کی سسپینشن آف سینٹینس, جسے بیل کہتے ہیں عام لفظوں میں, وہ درخواست تھی. اس میں پاکستان پیپلز پارٹی کی جانب سے, جناب آصف علی زرداری صاحب کی جانب سے, لطیف کوسا صاحب کونسل تھے, میں خود وہاں موجود تھا, اور وہ اب 5 اکتوبر ڈیٹ پڑی ہے اور اس کو ہم اپوز کر رہے ہیں, اور ہماری اپیل جو ہے وہ بھی نومبر میں ہے, اور ہم چاہ رہے ہیں کہ جس فورم سے یہ ورڈکٹس آئی ہیں ہم انہی فورمز پہ, جو کانسٹیٹیوشنل فورمز ہیں, جو کریشن ہے وہ کانسٹیٹیوشن ہے, ہم انہی کے پاس جا کے ریلیف مانگ رہے ہیں. اگر نواز شریف کے لیے بھی بہتر یہی ہے کہ سسٹم کو چلنے دیں, اس ملک میں جمہوریت چلنے دیں. قربانیاں ہم نے دی ہیں, آپ نے قربانی نہیں دی. آپ تو معاہدے کر کے ملک سے چلے گئے اور پھر قوم سے جھوٹ بولتے رہے کہ میرا معاہدہ کوئی نہیں, پھر کہا 5 سال کے لیے تھا. تو پاکستان پیپلز پارٹی نے پہلے بھی سیکریفائسز کی ہیں, آج بھی ہم جمہوریت کے لیے سیکریفائس دینے کو تیار ہیں. شکریہ بخاری صاحب کی بات آگے لے جاتے ہوئے مختصراً میں یہ کہنا چاہوں گی, ہمارے سب ممبران عرض کریں گے کہ یہ اس وقت جو انہوں نے بات کی ہے کہ ہم واپس آئے ہیں, ایک پرائم منسٹر واپس آئے ہیں, فارمر پرائم منسٹر, اور ہم بڑی بات ہے دیکھیں جی کہ ہم فیس کر رہے ہیں, ہم فیس کر رہے ہیں نیب کی عدالتوں کو. جیسے یہ کہاں سے اترے ہیں کہ نیب کی عدالت فیس نہیں کر سکتے, ساری تنظیمیں, ساری لیڈرشپ, پیپلز پارٹی نے تو مستقل کوڑے سے لے کے عامر سے لے کے آج جیل کی صحبتیں برداشت کی ہیں, گزاری ہیں. زرداری صاحب نے ملک میں جس وقت ملک جل سکتا تھا, جھلس سکتا تھا, محترمہ شہید کی شہادت کے وقت انتشار پھیلانے کے بجائے انہوں نے کہا پاکستان کھپے, میں چاہتا ہوں کہ یہاں کوئی استخسام لوگ اشتعال نہ پھیلائیں. آپ لوگ, ہم اپنی ذات کو اس وقت بھی ہم تحمل کریں گے, ہم پیشنس دکھائیں گے, اور ہم نے ملک کی خاطر, جمہوریت کی خاطر, وہ جو پوچھتے ہیں نا کہ آپ لوگ اپیل, ابھی ہم اپیل میں ہیں بالکل اس کیس میں, لیکن ملک اور جمہوریت کی خاطر سب چپ رہے. ادھر کیا ہو رہا ہے, ادھر ایک طرف کہا جا رہا ہے ایک ہانڈی میں دو مزے لیے جا رہے ہیں, ایک طرف کہا جا رہا ہے جی ہم تو اداروں کے ساتھ تصادم ہے, بڑی بڑی اسکرپٹ, بڑی تحریر پڑی گئی, تو ظاہر ہے یہ پہلے سے کوئی بات کی گئی ہے اندر پارٹی میں, اندر خانے میں. اور پھر کہا گیا کہ ان کے جتنے بھی بچے ہیں وہ نہیں آئیں گے سامنے, ساتھ بات نظر آ رہی ہے. تو اگر رولنگ فیملی
کی پورا خاندان نہیں عدالتوں کو مانتا تو عام انسان کیا کہے؟ پھر اگر آپ ایک دن عدالت کا فیصلہ نہیں مانتے ہیں, دوسرے دن کہتے ہیں کہ ہم ان عدالتوں کو نہیں مانتے, اور ٹویٹس آ رہے ہیں, مستقل بیانات آ رہے ہیں کہ ہم ان عدالتوں کے سامنے نہیں پیش ہوں گے, تو نواز شریف صاحب پیش ہو گئے, آج ڈار صاحب کے صاحب پر بھی فرد جرم عائد ہو گیا ہے, اس کے بارے میں سلیم صاحب کچھ باتیں کریں گے کہ خارجہ پالیسی کہاں تک جا رہی ہے, لیکن انہوں نے بار بار ملک کو کنفیوژن اور انتشار میں لے گئے اپنی ذات کے لیے, اپنی سیاسی ساکھ اور اپنی ذات. اس وقت پاکستان کو ترجیح نہیں دی جا رہی جو پاکستان پیپلز پارٹی ہمیشہ دیتی ہے, اور زرداری صاحب نے دی, چیئرمین بلاول نے دی, محترمہ شہید نے قربانیاں دی. اس وقت یہ کھیل رہے ہیں پاکستان کے مستقبل کے ساتھ. نہ صرف یہ, انہوں نے اپنی پوری, دیکھ لیں, کابینہ اتاری ہوئی ہے, آلموسٹ 60 اسٹرینتھ ہے ان کی کیبنٹ کی, پورے ڈیولپمنٹ فنڈز استعمال ہو رہے ہیں آخری قطرے تک, اور اسی طرح انہوں نے اپنی پارلیمانی پارٹی کو اس وقت جمع کر کے رکھا ہوا ہے, سمیٹ کر کے رکھا ہوا ہے, جس دن ڈیولپمنٹ فنڈز نہیں ہوں گے اس دن یہ پارٹی تتر بتر کا اندیشہ ہے. اور یہ بھی کہا جا رہا ہے, ہم سے کہا جا رہا ہے کہ جی آپ لوگوں, کچھ دوستوں کل کہا ہم سے کہ آپ لوگوں نے ان کو فضیلت دی, تو میں, ہم صاف وضاحت سے کہتے ہیں کہ نہ کسی ایوان میں, نہ کسی سڑک پہ, نہ کسی ادارے میں, نہ کسی جمہوری لینڈسکیپ پہ پیپلز پارٹی نے واضح موقف اختیار کیا ہے کہ اب ان کی ذات جمہوریت سے الگ ہو چکی ہے. یہ جمہوریت کو نہیں بچا رہے, یہ اپنی ذات کو بچا رہے ہیں. جب تک یہ جمہوریت کو بچاتے تھے یا اس سسٹم میں تھے, انہوں نے پارلیمان کو جب تک اتنا بے توقیر کر دیا ہے کہ اب ہمیں سمجھ نہیں ہے کہ یہ اب کرنا کیا چاہتے ہیں. ملک کو انتشار کی طرف لے جانا چاہتے ہیں, کبھی جی ٹی روڈ پر مظاہرہ کرتے ہیں, کبھی آ کے کہتے ہیں ہاں جی دیکھیے بڑی بات ہے ہم عدالت کے سامنے پیش ہو گئے. تو جو زرداری صاحب نے 12 سال جیل کاٹی ہے بغیر کنوکشن کے, وہ کسی پہ احسان تو ہم نے نہیں کیا. ہم عدالتوں کا سامنے بالکل احترام کرتے ہیں اور کرتے رہیں. جیسے بخاری صاحب نے کہا, آخری بات میں یہ کہوں گی کیونکہ انہوں نے اور بات کرنی ہے, کہ جو اس وقت ملک میں حالات ہیں, وہ خارجہ وزیر 4 سال نہیں لگا, اب آپ کی فائنینشیل کرائسس, بیلنس آف پیمنٹس کرائسس, ہم چیختے چلے جا رہے ہیں, کوئی سنبھالنے نہیں ہے. اس وقت فوکس اپنی ذات پر ہے, ملک میں چاہے جو انتشار ہو. اور میں اب مانوی والا صاحب اور بابر صاحب سے کہوں گی جی بات کریں تھوڑی سی اس بات پر. جی میں تو بڑے افسوس سے کہوں گا کہ پاکستان کی ہسٹری میں سب سے پہلا فائنینس منسٹر ہے جس کے وارنٹ ایشو ہوئے. دوسرا, ہم نے سینیٹ فائنینس کمیٹی میں ریکمنڈیشن بھیجی اسحاق ڈار صاحب کو کہ آپ اپنے عہدے سے ہٹ جائیں, کیونکہ آپ کی بدنامی ہو رہی ہے, ملک کی بدنامی ہو رہی ہے, فائنینس منسٹری کی بدنامی ہو رہی ہے, مگر اس کا ہمیں کوئی جواب نہیں آیا. رومر سنی کہ جی اسحاق صاحب نے اپنا ریزگنیشن بھیج دیا, اور اس وقت پاکستان بدترین فائنینشیل کنڈیشن میں ہے. ریکارڈ ہمارا کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ ہے, ریکارڈ ہمارا ٹریڈ ڈیفیسٹ ہے, ریکارڈ ہماری بوروئنگ ہو چکی ہے, اور فائنینس منسٹری کا یہ حال ہے کہ وہاں کوئی ڈائریکشن ہی نہیں ہے ان کے پاس کہ ہم نے کیا کرنا ہے. تو ان حالات میں اگر آپ ملک کو فردر ایک اکنامک کرائسس میں ڈالنا چاہ رہے ہیں, مجھے تو اب یہ لگ رہا ہے کہ ڈیلیبریٹلی آپ اس ملک کو دھکیل رہے ہیں کہ یہ ایک فائنینشیل مشکل میں آ جائے, اور جو بھی آئے کل وہ اس ملک کو نہ سنبھال سکے. تو اس چیز کی تو کوئی اجازت نہیں دے گا اور کوئی اس کو ٹالریٹ نہیں کرے گا. اور ہم نے ان کو یہی ریکویسٹ کی کہ ڈار صاحب آپ ہٹ جائیں, اپنی آپ کو بدنامی سے بچائیں. اور آج جیسے ابھی شہری رحمان نے بتایا کہ جی ان کے اوپر جرم بھی ہو گیا ہے, فرد جرم بھی ہو گیا ہے کورٹ کے اندر, تو اب کیا رہ گیا ہے؟ آپ کیا دکھانا چاہ رہے ہیں اور کیا آپ کرنا چاہ رہے ہیں؟ آپ اس ملک کا, ملک کو ایوری ڈے میں کہوں گا کہ آپ اس کو بدنام کر رہے ہیں, اور ہر جگہ سے دنیا کا ہر ملک یہ پوچھ رہا ہے آپ سے کہ جی یہ آپ کے کیا فائنینس منسٹر ہے جس کے خلاف وارنٹ ایشو ہو رہے ہیں, اور وہ پھر بھی اپنی پوزیشن نہیں چھوڑتا اور پھر بھی کنٹینیو کر رہا ہے اسی پوزیشن میں. تو میں ان سے اس پریس کانفرنس کے تھرو بھی ریکویسٹ کروں گا اگین, کیونکہ وہ ہمارے کولیگ بھی ہیں, ہمارے ساتھ سینٹ میں بھی ہیں,
اور میں فیل کرتا ہوں کہ ان کو ان دی انٹرسٹ آف دس کنٹری اس عہدے سے ہٹ جانا چاہیے اور کسی کو اور ڈیزگنیٹ کر دینا چاہیے ایز فائنینس منسٹر آف پاکستان، اور پاکستان کو بھی اس ذلت سے بچانا چاہیے. تھینک یو جی. اب کوئی سوالات ہوں تو کر لیں پلیز. آئی جسٹ ہولڈ ہولڈ اپنا آپ بتائیں. جی میں شیر رحمان صاحب آپ کو جتنی تنقید آپ نے میاں صاحب پر کی کہ وہ جمہوریت کو بھی ڈیریل کرنا چاہتے ہیں، لیکن ان کی رائے لی کو روکنے کے لیے جو پاکستان پیپلز پارٹی نے قومی اسمبلی میں روک دیا، کیونکہ سیرن نے تو اس کو اوپن کیا، لیکن قومی اسمبلی میں جو رول پلے ہوا وہ آپ نہیں سمجھتے کہ ایز اے آپ کی پارٹی پالیسی کی وہ مجرمانہ عمل تھا؟ وہ مکمل خاموش رہے، انہوں نے ایک لفظ تک اس پر نہیں کہا، اور یہ ساری صورت جی شکریہ مشکل تو ہمیں ڈالا گیا. دیکھیے سینٹ میں جب پہنچا ہے میں ضرور یہ کہوں گی کہ اس وقت کسی اپوزیشن پارٹی نے کسی نے تنظیم نے چاہے پی ٹی آئی ہو پیپلز پارٹی ہو وہ بل ہمارے پاس جب آیا ہے انہوں نے نہیں شاید دیکھا، کیونکہ 8 اس میں لاز جو ہیں وہ ریپیل ہوئے ہیں نا، 8 تو اس میں زیادہ تر فوکس رہا سب کا روپا پہ. اب ہم نے پولیٹیکل چودھری صاحب کے دفتر میں یہ ڈسکور ہوا، چودھری صاحب اور ہم لوگ پڑھتے چلے جا رہے تھے کہ بھئی کہیں ہم نے، کیونکہ ذمہ داری ہم پر آئے گی اینڈ آخر ہاؤس ہم ہیں، تو آخر مرحلے پر جب ایسا ہوا ہے تو پولیٹیکل آرڈر جو ہے پولیٹیکل پارٹیز ایکٹ جو ہے اس کی وجہ سے ہی ہوا ہے، اور ہم سب نے اس میں پورا اپنا کردار ادا کیا. اب ہمارے پارٹنرز آخری وقت پہ ادھر ادھر دیکھنے لگے تو آپ بتائیں، اس میں پیپلز پارٹی کا تو کوئی کردار نہیں ہے. ہم نے تو مستقل سپورٹ کیا اور ہم نے صاف کہا کہ کوئی ایسا بل پاس نہیں ہو سکتا جو تقویت دے اس وقت کسی ذات کو. رضاک صاحب یہ آپ نے کہا، میں بات ایڈ کر دوں آپ کو، میں اس کو بتاؤں کہ قومی اسمبلی میں اگر فرض کیا اوور سائٹ ہو گئی تو یہ پی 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 ہی تھی جنہوں نے اس کو پکڑا اور پھر سینٹ میں. میں ایک بات ایڈ کر دوں آپ کو، پوائنٹ ہے یہ اس الیکشن لاس پہ پچھلے 1.5 سال سے یہ پروسیس چل رہا تھا اور اس وقت یہ پروویژنز ڈسکس نہیں کی گئی، اور جیسے ہی آپ اس بل کو اگر دیکھیں تو کچھ 6-7 لا رپیل ہو رہے ہیں، اور یہ پولیٹیکل پارٹیز آرڈر 2002 کا ہے اور یہ اس کی پروویژن تھی، اس پروویژن کو یہ ڈیلیٹ نہیں کر رہے تھے. یہ 28 جولائی کے بعد ان کا فیصلہ ہے، 28 جولائی سے پہلے کا یہ کبھی بھی جو پارلیمنٹری پارٹیز آن یہ الیکشن ریفارمس بھی اس پہ کبھی بھی ڈسکس نہیں ہوا، یہ 28 جولائی کے بعد یہ جو باقی سارا ریپروڈیوس کیا ہوا ہے. آپ پولیٹیکل پارٹیز آرڈر کو دیکھیں اور اس الیکشن لاز ایکٹ جو ہے اس کو دیکھیں، ٹوٹل ساری چیزیں وہی انسرٹڈ ہیں، اور صرف یہ ایک بدنیتی سے انہوں نے یہ پروویژن ایک اس کو ڈیلیٹ کیا 28 جولائی کے بعد. میں یہ بتا رہا ہوں آپ کو نا کہ یہ سارا آفٹر تھاٹ ہے، 28 جولائی کے بعد ان کی یہ موو تھی اور بدنیتی کی بنیاد پہ انہوں نے یہ انسرٹ کی. میں دعوے سے کہتا ہوں آپ نیا جو بل آیا ہے اس کو دیکھ لیں، پولیٹیکل پارٹیز آرڈر 2002 پورا ریپروڈیوس ہوا ہے ایکسیپٹ دس ون لائن. اور پھر وہ پیپلز پارٹی نے ایجیٹیٹ کیا اور چلیں وہ سکسیڈ کر گئے، وہ تو ووٹنگ کی سٹرینتھ تھی جو بھی سلطان، کوئی ہارنا تو نہیں ہوتا، لیکن یہ سمجھتا ہوں کہ یہ پرسن اسپیسیفک لا ہے، یہ برا قانون ہے، یہ پرسن اسپیسیفک لا ہے، اس سے پہلے اس کی کوئی صورتحال یہ نہیں تھی. لیکن اگر یہ سمجھے کہ بندہ ٹیم بنا لے، کپتانی لے لے اور خود میچ نہ کھیل سکے تو اس کپتان کا کیا حال ہوگا، اس کی کیا گرفت ہوگی، تو یہ صورت حال ہے. جی شیر رحمان صاحب یہ بتائیے گا کہ جو پاکستان تحریک انصاف ہے اور ایم کیو ایم ہے وہ خورشید شاہ صاحب کو ہٹانے کے لیے رابطے کر رہے ہیں جماعت اسلامی بھی ہے، اب آپ لوگوں نے کیا پاکستان تحریک انصاف سے ایم کیو ایم سے یا جماعت اسلامی ہے دیگر جو اتحادی جماعتیں ان سے آپ لوگوں نے ابھی تک رابطہ کیا ہے یا کرنے کا کوئی ارادہ رکھتے ہیں آپ لوگ؟ جی ہم جی جی سب لے لیں کہ آج جو خبر یہ آ رہی ہے کہ تحریک انصاف نے شاہ محمود قریشی کا نام دیا تھا لیکن ان کی اپنی پارٹی میں درار پڑ گئی اور اس کی خواہش ہے کہ عمران خان کو ہونا چاہیے. دیکھیں یہ تو بابر صاحب بھی اس کو ایڈریس کریں گے، یہ تو ان کے اپنے فیصلے ہیں، اندر جو بھی دڑاڑے ہیں وہ ان کی اپنی ثواب دید ہے وہ کس کو نامینیٹ کر، لیکن ابھی تک تو کوئی ایسا عمل سامنے نہیں آیا ہے جس سے وہ نمبرز مینج کر سکیں. اس وقت پاکستان پیپلز پارٹی کے پاس
وہ اکثریت ہے جو اسے لیڈر آف دا اپوزیشن بنا سکتی ہے, اور خورشید شاہ کو میں سمجھتی ہوں اس وقت کوئی ہٹانے کا حتمی عمل یا کوئی لمبی کوئی اس میں کنکلوسیو بات ہمارے سامنے نہیں آئی ہے. بابر صاحب کچھ عرض کریں. یہ جو پی ٹی آئی اور ایم کیو ایم, ان کو یہ حق پہنچتا ہے, قانون اجازت دیتا ہے, وہ کر سکتے ہیں. لیکن میں ایک تجویز دوں گا, اس سے پہلے عمران خان صاحب نے جو باتیں ایم کیو ایم کے بارے میں کہی تھی, ہمیں امید ہے کہ وہ ان سے دستبردار ہو جائیں گے, وہ معافی مانگیں گے اور وہ کہیں گے کہ جو بھی انہوں نے ایم کیو ایم کے بارے میں کہا تھا وہ غلط کہا تھا, تو پھر بات ان کی آگے بڑھ سکتی ہے. باقی پھر نمبرز گیم ہے, قانون کے اندر اس کی اجازت ہے, لیکن اس سے پہلے ان کو اپنے الفاظ ایم کیو ایم کے بارے میں واپس دینے چاہیے. نہیں, ہم اس وقت جو نمبرز گیم ہے اس میں تو نہیں ہٹایا, اس میں تو نہیں ہٹایا. تھینک یو. نہیں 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 ٹھہرے, سجاد ترین سارے ابھی ان سے پوچھ لیں. ارے کمال, سجاد ترین سے بات کر لیں آپ. آپ سہیل اور سجاد ہیں. میں آپ کو یہ بتا دوں, جب یہ خبر آئی ہے اس وقت تو سینٹ کا اجلاس نہیں ہو رہا, لیکن ہم نے اس کے اوپر ایک کالنگ اٹینشن نوٹس جمع کر دیا ہے. میرے پاس اس کا ثبوت کوئی نہیں ہے, اخباری خبر ہے, اور ہم نے ایک کالنگ اٹینشن نوٹس جمع کر دیا ہے کہ حکومت اس بات کی وضاحت کرے. اور ادھر یہ آئی بی کی رپورٹ جو ہے, یہ آئی بی کے جو ہیڈ ہیں انہوں نے نواز شریف صاحب کو جا کے لندن میں دی ہے, جس پر نوٹس بھی لیا گیا ہے. نوٹس بھی لیا گیا. سوال یہ ہے کہ ایم اے 120 میں پیپلز پارٹی کی پرفارمنس کے بارے میں جو اعتزاز احسن صاحب نے ایک چینل پہ انٹرویو میں یہ فرمایا کہ اس کی ذمہ داری آصف علی زرداری اور سابق پرائم منسٹر اور ان کی کیبنٹ کو جاتی ہے, آپ کیا سمجھتے ہیں کہ پنجاب سے کچھ مزید سینئر ممبران کے سلیکٹ کر کسی دوسری پارٹی میں جانے کے امکانات ہیں؟ کیا کہیں گے؟ میں نہیں سمجھتا ہوں کہ کسی کو اس سٹیج پہ کوئی پاکستان پیپلز پارٹی کا کوئی امپورٹنٹ آدمی جو ہے یا کوئی فارمر لیجسلیٹر ہے وہ چھوڑ کے جا رہا ہے. لیکن ایک بات آپ سے عرض کر دیں کہ چیئرمین بلاول بھٹو زرداری صاحب نے ایک کمیٹی کانسٹیٹیوٹ کر دی ہے, اس میں میں فرد اللہ بابر صاحب اور مولا بخش چانڈیو جو ہے اس کے ریزنز اور فیکٹ فائنڈنگ کے حوالے سے ہم لاہور میں میٹنگ کر رہے ہیں, اس کے بعد ہم رپورٹ اپنے چیئرمین کو دیں گے کہ ریزنز کیا تھے ہماری اس شکست کے. ایک منٹ سہیل, آپ کے سوال سے پہلے سجاد بھائی نے جو پوچھا تھا, جہاں تک کل عدم تنظیمیں ہیں اور این اے 120 کی بات اگر چلی ہے, تو کل بھی پیپلز پارٹی کی سینٹ کی قائمہ کمیٹی تھی پارلیمانی افیئرس کی, جو اب میں چیک کر رہی ہوں, اس میں ہم نے الیکشن کمیشن کو مدعو کیا ہے کہ کس طرح آپ نے سمبل الاٹ کیا. وہ چاہے انڈپو کہہ دے, انہوں نے جواب دیا ملی مسلم لیگ جو نئی بنی ہے وہ کل عدم تنظیم کے ساتھ منسلک ہے, انہوں نے سارے پوسٹر لگائے ہوئے, ان کی پوری حمایت ہے کل عدم تنظیم کی, تو آپ نے کیسے جانچ پڑتال نہیں کی کہ ایک انڈیپینڈنٹ کر کے آپ نے دے دیا؟ بینظیر بھٹو کو تو آپ نے فوری طور پر ڈسکوالیفائی کر دیا, لیکن کل عدم تنظیمہ کا جو ریپرزینٹیو ہے صاف سامنے نمائندہ نظر آ رہا ہے, روز رات کو پوسٹر لگے ہوئے, نہ آپ نے سو موٹو نوٹس لیا اس پر, ہیٹ مٹیریل پر نیشنل ایکشن پلان بھی ادھر چلنے سو گیا اس وقت, آپ نے کہہ دیا انٹیریئر منسٹری, آپ آج تو انٹیریئر منسٹری نے خود سوال کر دیا ہے کہ یہ کیسے الیکشن سمبلز الاٹ ہو رہے ہیں. تو یہ پیپلز پارٹی ہی ہے جس نے یہ ابجیکشن ریز کی اور کسی نے کچھ نہیں کہا. لیکن جو موجودہ پرائم منسٹر ہیں اس کے اوپر کوسچن مارک شہری بی بی نے بھی لگایا اور مانوی والا صاحب نے بھی لگایا تو ایل این جی کیس میں اور دیگر حالات میں وہ ملوث ہیں, تو آپ کیا سمجھتے ہیں اس کے خلاف کوئی آپ پارلیمنٹ میں سینٹ میں یا اسمبلی میں کوئی تحریک لا رہے ہیں, کوئی ایسی صورتحال پیپلز پارٹی کو اسٹیپ لے رہی ہے؟ تو پیپلز پارٹی نے کہا ہے کہ جی آپ پاکستان کی تاریخ کا سب سے بڑا ایل این جی کانٹریکٹ جو ہے اس کے ریٹس اور کانٹریکٹس مانڈوی والا صاحب جانتے ہیں اور بتائیں گے, اس کو شفاف کیجیے, اور ہمیں اس سے کوئی سروکار نہیں ہے کہ وہ پرائم منسٹر کی پورٹ فولیو تھی, لیکن بات تو یہ ہے کہ یہ
ہے ایسا ہے, اور اب تو جو ہمارے جو ہم کو تنقید کا نشانہ بنا دیتے کہ جی آپ کی سرکار میں رینٹل پاور ہوا فلاں ہوا, اور ایل این جی کی بھی بات ہوئی, تو اس میں بھی سارے اب کہہ رہے ہیں کہ جی پیپلز پارٹی جو بھی تھی شفافیت سے کابینہ میں ڈسکس ہوتے تھے, ریٹس کانٹریکٹس ای سی سی میں ہوتے تھے, ہر جگہ ہوتے تھے, یعنی کہ ہم انفارمیشن ایکٹ رائٹ ٹو انفارمیشن بھی استعمال کر رہے ہیں اور ہمیں ریٹس نہیں بتائی جا رہی. آج بھی میں نے پھر کال اٹینشن ڈالا ہے کہ یہ کس طرح چل سکتا ہے کام, کہ پاکستان کی تاریخ کا سب سے بڑا ایل این جی کانٹریکٹ ہے مگر پورے پاکستان کو اس کانٹریکٹ کی ڈیٹیلز نہیں پتا. ابھی آپ نے دیکھا وہاں کیا ہوا ہے آپ کی انٹرنیشنل آربیٹریشن میں, وہ ٹرکش کمپنی کے ساتھ کیا ہوا, یہ بھی سینٹ میں ہم نے ریز کیا تھا, وہ ٹرکش کمپنی نے آپ کو فائن دینا پڑ رہا ہے, آپ کو 800 ملین ڈالر فائن دینا پڑ رہا ہے. وہی کیس تھا جو خواجہ آصف لے کے آئے تھے راجہ پرویز اشرف کے پاس, وہی کیس, اب پاکستان اس پہ فائنز بھر رہا ہے کیونکہ آپ نے کانٹریکٹ آنر نہیں کیا جو آپ کو بجلی دیتا. لوڈ شیڈنگ آپ کو مبارک. قربان صاحب, جو سوال تھا جواب آپ نے کلیئر نہیں دیا, کیا ہم اپنے جو کمیٹی ہے ہم سارے فیکٹس جو ہے وہ سامنے لے کے آئیں گے, اور جو جو ہمیں انفارمیشن وہاں سے ملے گی, جو جو آفس بیئر یا جو کنسرن ہمارے لوگ ہیں, جو جو پوائنٹ آف ویو ہوگا ہم اس کو آن ریکارڈ لے کے آئیں گے. جو بھی کوئی بیان ہمیں دے گا اس کی بنیاد پہ ہم اپنی فیکٹ فائنڈنگ جو رپورٹ دیں وہ اپنے چیئرمین کو دیں گے. وقار ستی, تھینک یو سر. سب پٹیشنر لگے ہوئے ہیں, ان کے کیسز ہو رہے ہیں, ملک کی تاریخ میں پہلی دفعہ فیکٹری اسٹیبلشمنٹ پٹیشنر اس کو چارج کیا ہوا ہے, کس کا اس کا کیس لگا ہوا ہے, نیچے والے جو بیوروکریٹس ہیں وہ عدالتوں میں دھکے کھا رہے ہیں, اور ملک کی کوئی سیاسی جماعت ایسی نہیں ہے جو اس اہم چیز کے اوپر وہ ذکر کرے یا بات کرے. یہ وہ بیوروکریٹس ہیں جو اگلے 8-8 سال تک ریٹائرڈ ہوں گے, جو اپنے سارا ملک تو وہی چلا رہے ہیں, آپ اس کے پیچھے پھر وہ کہتے ہیں کہ نواز چلا گیا تو معاملات ٹھیک ہے. میرا خیال یہ ہے کہ یہ کنسرن کمیٹی آف دا سینٹ میں یہ بات اٹھائی گئی ہے, کنسرن کمیٹی میں اٹھائی گئی ہے, مجھے تفصیلات کا پتہ نہیں ہے, لیکن ایشو کو آئیڈینٹیفائی کیا گیا ہے اور ریلیونٹ کمیٹی بات اٹھائی گئی. دس از دی بیڈ گورننس, اسی کو بیڈ گورننس کہتے ہیں. لاسٹ کوسچن, دیکھیں بنیادی بات ہے کہ کتنا ٹائم مڈ ٹرم, کتنا ٹائم رہ گیا, 8 منتھ سر لیفٹ اونلی. پہلی بات, ہم تو پہلے بھی ایسے کہا ہم تو سسٹم کی کنٹینیوٹی پہ بلیو کرتے ہیں, اور یہ ڈومینس ہیں کہ ان کو اس اسٹیج پہ شہیدوں کی لسٹ میں نہیں جانا چاہیے, اور ان کو اپنی ٹینیور پورا کرنا چاہیے, اور انشاءاللہ 2018 کے انتخابات میں یہ ہمیں فیس کرے, ہم انہیں فیس. میں بھی ان کی بات کو آگے, جب آپ نئے انتخابات کا مطالبہ کرتے ہیں تو آپ کو سوچنا ہوگا آئینی ترمیم کے بعد کیئر ٹیکر گورنمنٹ, اور کیئر ٹیکر گورنمنٹ جب بنے گی تو اب جو آئین میں ترمیم آئی ہے لیٹسٹ 20ویں ترمیم, اس کے تحت اگر کچھ خاص وقت میں آپ نہ کر سکے تو الیکشن کمیشن بنائے گا, تو پہلے تو تمام اپوزیشن جماعتیں مل کے واپس میں بیٹھ کے کچھ ان چیزوں کا سوچیں گے کیا کریں گے. انہوں نے یک طرفہ طور پر اعلان کیا, اور پی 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 بہت پہلے کہہ چکی تھی کہ ہم چاہتے ہیں کہ پارلیمان اپنی مدت پوری کرے, سو اٹ واز اے تھاٹ لیس اسٹیٹمنٹ بائی ہوز ایور اٹ واز, اینڈ دی پی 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 ڈز ناٹ سپورٹ اٹ. اس پہ میں آخر میں ایک ایڈ کروں, کل جو انسیڈنٹ کورٹس میں ہوا, پرٹیکولرلی ہمارے آپ کے الیکٹرانک میڈیا کے جو نمائندے تھے وہاں پہ ان کے ساتھ تشدد ہوا, اس کی بھی ہم مذمت کرتے ہیں, پاکستان پیپلز پارٹی آج صبح پھر ہوا, مذمت کرتے ہیں اس پہ, اور آج بھی ان کو اوپن کورٹ ہے, آج بھی اوپن کورٹ ہے, اوپن کورٹ پہ ان کو گورنمنٹ کو ارینجمنٹس کرنے چاہیے, اور پارٹیکولرلی میڈیا کو وہاں پہ ہونا چاہیے, جانے دیا جائے تاکہ پتہ چلے کہ میڈیا تو رپورٹ کرتی ہے پوری قوم کو اور پوری دنیا کو پتہ چلے کہ کیا پروسیڈنگس کیا ہوئی ہیں, اگر میڈیا اندر نہیں ہوگا تو پھر کیا رپورٹنگ ہوگی اور لوگوں کو کیا علم ہوگا. اور دوسری بات میں آپ کو بتا دوں کہ ایک اس یہ جو پولیٹیکل پارٹیز آرڈر کی جو شکس تھی جس کو انسرٹ کیا گیا بائی ڈیزائن, اس کو ڈیلیٹ کیا گیا, اس میں یہ بھی دیکھے کنائمنس, پیپلز پارٹی امرج پہلے بھی تھی اور ابھی بھی اس ایکوزیشن کے بعد ہم امرج ہوئے ہیں کہ ہم حقیقی معنوں میں اپوزیشن ہیں, جو باقی لوگ دعوے کرتے تھے وہ اپوزیشن نہیں ہے, ان کے گلوز ان ہینڈ تھے وتھ گورنمنٹ, اسی لیے یہ وہ کامیاب ہوئی گورنمنٹ, تو وہ امینڈمنٹ جو ہماری جو پاس نہیں سکی ہم ڈیفیٹ ہوئے. اس پہ آپ وہ دیکھیں کہ وہ ان کمنگ ڈیز
شاید کسی اور کی قیادت ڈسکوالیفائی نہیں ہو رہی تاکہ اس کو وہ بینیفٹ لے سکے، اس لیے انہوں نے یہ ساتھ دیا ان کا. تھینک یو. گڈ گڈ پریس کانفرنس.